बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, हजर अस्वद अरबी ज़ुबान के दो अल्फाज का मजमुआ है। हजर अरबी में पत्थर को कहते हैं और अस्वद स्याह और काले रंग के लिए बोला जाता है। हजर अस्वद वो स्याह पत्थर है जो काबा के जुनूब मशरकी दीवार में नस्ब है। इस वक्त ये तीन बड़े और मुख्तलिफ शक्लों के कई छोटे टुकड़ों पर मुश्तमिल है। ये टुकड़े अंदाजन 2.5 फुट कतर के दायरे में जुड़े हुए हैं, जिनके गिर्द चांदी का गोल चक्कर बना हुआ है। जो मुसलमान हज या उम्रा करने जाते हैं उनके लिए लाजिम है कि तवाफ करते हुए हर बार हजर अस्वद को बोसा दें। अगर हुजूम ज्यादा हो तो हाथ के इशारे से भी बोसा दिया जा सकता है, जिसको इस्तलाम कहते हैं। तो आज की इस वीडियो में हम हजर अस्वद के वो तारीखी वाक़यात आपको बताएंगे जिसमें हजर अस्वद को चोरी किया गया या इसे नुकसान पहुंचाने की कोशिश की गई। दरअसल तारीख में कम से कम 6 वाक़यात ऐसे मिलते हैं जब हजर अस्वद को चोरी किया गया, इसको तोड़ने की कोशिश की गई या इसे किसी भी तरह नुकसान पहुंचाया गया। हो सकता है कि इसके हवादसात की तादाद इससे भी ज्यादा हो, लेकिन हमें तारीखी कुतब से अभी तक यही 6 वाक़यात मिले हैं। जरा तफसील में जाने से पहले आपको याद दहानी करवाते चलें कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो इसे दूसरों के साथ शेयर जरूर करें ताकि और लोग भी इन मालूमात से मुस्तफीद हो सकें। वीडियो को लाइक करें, हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, घंटी का बटन जरूर दबा दें और कमेंट्स में इस वीडियो के मुतालिक अपनी राय देना मत भूलिएगा। पहला वाक़या है कबीला बनी जुरहम का। इस हवाले से 2 रिवायात मिलती हैं, दोनों आपको बताते हैं। पहली रिवायत के मुताबिक हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बाद सबसे पहले कबीला बनी जुरहम के मुतल्लिक मिलता है कि उन लोगों ने हजर अस्वद के साथ छेड़छाड़ की थी। तारीख में है कि जब बनु बकर ने कबीला जुरहम को मक्का से निकलने पर मजबूर किया तो उन्होंने मक्का से बेदखल होते हुए काबा में रखे 2 सोने के बने हरनों के साथ हजर अस्वद को काबा की दीवार से निकालकर चाहे जमजम में दफन कर दिया और मजबूरन यमन की जानिब कूच कर गए। अल्लाह ताला की हिकमत देखिए कि ये पत्थर ज्यादा अरसे चाहे जमजम में नहीं रहा। जिस वक्त बनु जुरहम के लोग हजर अस्वद को चाहे जमजम में छुपा रहे थे, एक औरत ने उन्हें ऐसा करते देख लिया था। उस औरत की निशानदेही पर हजर अस्वद को चाहे जमजम से निकाल लिया गया। दूसरी रिवायत के मुताबिक कहा जाता है कि जब बनु बकर ने, जो औलाद इस्माइल अलैहिस्सलाम में से थे, बनु जुरहम को मक्के से निकाल दिया तो जुरहम के रईस अमर बिन हारिस ने इस ख्याल से कि काबे की बेशकीमत अशिया दुश्मनों के हाथ न लग जाएं, हजर अस्वद को काबे से उखाड़ कर और बहुत से हथियार जो मुख्तलिफ लोगों ने काबा पर चढ़ाए थे और शाहान फारिस का चढ़ाया हुआ आहोए तलाई, ये सब चीजें चाहे जमजम में छुपा दी और मट्टी वगैरह डालकर जमजम को जमीन के बराबर कर दिया। इसके बाद कहा जाता है कि चाहे जमजम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा हजरत अब्दुल मुत्तलिब ने खोद कर बरामद किया था, मगर ये पता नहीं लगा कि जमजम का दफन शुदा सामान जिसमें हजर अस्वद भी था उनके हाथ आया या नहीं। अलबत्ता तारीख इस बाबत खामोश है कि किसने जमजम से इस पत्थर को निकालकर काबा में दोबारा नस्ब कर दिया। बहरहाल जब कुरैश ने काबा तामीर किया तो उस वक्त हजर अस्वद मौजूद था। दोनों रिवायात में से ज्यादा सही दूसरी रिवायत लगती है क्योंकि ये मुतअद्दिद मोतबर किताबों में मौजूद है। अलबत्ता अल्लाह सबसे बेहतर जानने वाला है। दूसरा वाक़या है करामतियों का। ये वाक़या बरोज दोशंबा जिलहिज्जा 1317 हिजरी का है। करामता फिरके का बानी अबू ताहिर सुलेमान करामती मक्का मुअज़्ज़मा का रुख करता है। हाजी वहां पहुंच चुके थे और फरीज़े हज अदा करने की तैयारियों में मसरूफ थे। अबू ताहिर सबसे पहले घोड़े पर सवार तलवार हाथ में लिए मस्जिद हराम में दाखिल होता है। उसने शराब मंगवाई और मस्जिद में घोड़े पर बैठकर शराब पीने लगा। यह मंजर किसी भी मुसलमान के जज्बे ईमानी को बेदार करने के लिए काफी था। मस्जिद हराम में कुछ लोग मौजूद थे, उन्होंने वावेला किया और हाजी एहराम बांधे दौड़ते हुए उसकी तरफ लपके। वो अमन की जगह थी और सब हाजी निहत्ते थे। अबू ताहिर ने इशारा किया और तमाम किरामती हाजियों पर टूट पड़े। हुज्जाज का बदतरीन कत्ले आम शुरू हुआ और हिजाज मुकद्दस की जमीन रंगीन होती चली गई। अबू मोहलब उस वक्त अमीर मक्का था, मगर उसके पास उस वक्त इतनी फौज नहीं थी कि वो करामतियों का मुकाबला करता। वो फिर भी मुसल्लह सिपाहियों के साथ अबू ताहिर के पास पहुंचा और उसको बाज रखने की कोशिश करने लगा और ललकार कर कहा,
حجاج کے قتل سے ہاتھ ہٹا لے ابو طاہر، کہیں ایسا نہ ہو کہ تو اللہ کے عذاب کی زد میں آ جائے۔ اس کی للکار پر ابو طاہر نے ایک کہا لگایا، امیر شہر کو عذاب دکھا دو، اور اپنے سپاہیوں کو ابو محلب پر حملہ کرنے کا حکم دے دیا۔ ابو محلب کی فوج نے ڈٹ کر مقابلہ کیا، مگر کرامتی نہ صرف تعداد میں زیادہ تھے بلکہ زیادہ جنگجو بھی تھے۔ دیکھتے ہی دیکھتے ابو محلب کے سب سپاہی شہید ہوتے چلے گئے۔ اس کے بعد اس نے حکم دیا کہ غلاف کعبہ کو کھینچ کر ٹکڑے ٹکڑے کر دیا جائے۔ تمام کرامتی اس پر ٹوٹ پڑے اور تلواروں کے وار کر کے غلاف کعبہ کو چھلنی کر دیا۔ کرامتیوں نے چشمہ زمزم کی جگہ کو بھی مسمار کیا، اور مریخین کے مطابق وہ 11 دن تک حجاز مقدس کی بے حرمتی کرتے رہے۔ اس کے بعد ابو طاہر نے حجر اسود ایک اونٹ پر لدوایا اور اپنی سلطنت بصرہ کی طرف روانگی اختیار کی۔ کہا جاتا ہے کہ حجر اسود کے بصرہ پہنچنے تک 40 اونٹ مار گئے، اور جب واپس لایا گیا تو ایک مریل سی اونٹنی اکیلی ہی اسے لے کر واپس پہنچ گئی، اور بعد میں وہ حجر اسود کی برکت سے صحت یاب ہٹی کٹی ہو گئی۔ حجر اسود تقریباً 22 سال تک ابو طاہر کے قبضے میں رہا۔ 317 ہجری سے 327 ہجری تک فریض حج ادا نہ ہو سکا۔ وجہ صرف یہ نہیں تھی کہ وہاں حجر اسود نہیں تھا، بلکہ ایک بڑی وجہ یہ بھی تھی کہ حاجیوں کے تمام قافلے کرامتی لوٹ لیا کرتے تھے اور حاجیوں کو قتل کر دیا کرتے تھے۔ آخر کار ایک قسم کا بھتہ مقرر کیا گیا، اور اس کو ادا کرنے کے بعد ان کو جان بخشی اور حج کی اجازت دی جانے لگی۔ اس عرصہ میں کسی ماں نے کوئی خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ نہیں جنا، کوئی محمد بن قاسم تھا، نہ کوئی طارق بن زیاد۔ مسلمانوں کی عظمت اور بہادری کے ثناخواں اپنی کلمے توڑ کر پھینک چکے تھے۔ مسلمانوں کی ایک وسیع سلطنت تھی، با اختیار خلیفہ تھا، لاکھوں مسلمان تھے اور ان کے مقابلے میں کچھ ہزار کرامتی۔ خلیفہ وقت اس سے پہلے بھی ابو طاہر کی سرکوبی کے لیے کافی لشکر بھیج چکا تھا، مگر وہ سب شکست سے دوچار ہوئے۔ مسلمانوں کا جذبہ ایمانی ہوا ہو چکا تھا۔ وہ لشکر جو اپنی قلت تعداد اور رسد کے باوجود بیک وقت 2 سپر پاورز کیسر و کسرا سے ٹکرا گئے تھے، یہاں چند ہزار کرامتیوں سے ذلت آمیز شکست کھاتے رہے۔ کرامتی اپنے آپ کو اہل اسلام کہتے تھے اور ابو طاہر ان کا نبی بنا ہوا تھا۔ خلیفہ متی باللہ نے مسند خلافت سنبھال کر ابو طاہر کو حجر اسود کے عوض 30,000 دینار کی پیشکش کی، جو اس نے قبول کر لی، اور 22 سال کے عرصے کے بعد حجر اسود کو واپس خانہ کعبہ میں نصب کر دیا گیا۔ حجر اسود کی واپسی کے حوالے سے بھی 2 روایات ہیں، ایک آپ کو بتا چکے ہیں، دوسری کے حوالے سے ہے کہ اسے کرامتیوں کے امام عبید اللہ مہدی کے کہنے پر واپس نصب کیا گیا تھا، اور مال و دولت بھی اسی نے ادا کیا تھا۔ واللہ عالم۔ ابو طاہر تو ایک اذیت ناک موت کا شکار ہو کر مر گیا، مگر اس کا فرقہ زندہ رہا۔ کبھی موقع ملا تو اس پر انشاءاللہ تفصیل سے گفتگو کریں گے کہ کرامتی کون تھے، ان کے عقائد کیا تھے، اور ان کا خاتمہ کس نے اور کیسے کیا۔ تیسرا واقعہ ایک رومی شخص کا ہے۔ سن 363 ہجری میں ایک رومی شخص نے اپنے کلہاڑے سے حجر اسود پر کاری ضرب لگائی، جس سے اس پر چٹکنے کا ایک واضح نشان پڑ گیا۔ اس نے دوسری شدید ضرب لگانے کے لیے جیسے ہی اپنے کلہاڑے کو اٹھایا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی مدد آن پہنچی، اور قریب ہی موجود ایک یمنی شخص نے جو اس کی یہ گھناؤنی کاروائی دیکھ رہا تھا، چشم زدن میں اس نے اسے قتل کر ڈالا، اور اس کی حجر اسود پر دوسری ضرب لگانے کی خواہش دل ہی میں رہ گئی۔ چوتھا واقعہ فاطمیدہ کے پیروکاروں کا ہے۔ سن 413 ہجری میں فاطمید نے اپنے 6 پیروکاروں کو مکہ بھیجا، جس میں سے ایک الحاکم العبیدی تھا، جو ایک مضبوط جسم کا مالک، سنہرے بالوں والا، طویل قد و قامت والا انسان تھا۔ وہ اپنے ساتھ ایک تلوار اور ایک لوہے کی سلاخ لایا تھا۔ اپنے ساتھیوں کے اکسانے پر اس نے دیوانگی کے عالم میں تابڑ توڑ 3 ضربیں حجر اسود پر لگا ڈالی، جس سے اس کے کئی ٹکڑے ہو گئے۔ وہ ہذیانی کیفیت میں اول فول بکتے ہوئے کہہ رہا تھا کہ معاذ اللہ، جب تک وہ اسے پورا نہ اکھاڑ پھینکے گا، جب تک سکون سے نہ بیٹھے گا۔ بس اس موقع پر ایک مرتبہ پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی مدد آن پہنچی، اور گھڑ سواروں کے ایک دستے نے ان سب افراد کو گھیر لیا، ان سب کو پکڑ کر قتل کر دیا گیا، اور بعد میں
ان کی لاشوں کو بھی جلا دیا گیا۔ پانچواں واقعہ سن 990 ہجری میں بھی ہوا، جب ایک غیر عرب باشندہ اپنے ہتھیار کے ساتھ مطاف میں آیا اور اس نے حجر اسود کو ایک ضرب لگا دی۔ اس وقت کا ایک شہزادہ نصیر مطاف میں موجود تھا، جس نے اسے فوری طور سے موت کے گھاٹ اتار دیا۔ چھٹا واقعہ ہے سن 1351 ہجری کا۔ محرم کے مہینے میں ایک افغانی باشندہ مطاف میں آیا اور اس نے حجر اسود کا ایک ٹکڑا توڑ کر باہر نکال دیا اور کعبہ کے غلاف کا ایک ٹکڑا چوری کر ڈالا۔ اس نے کعبہ کی سیڑھیوں کو بھی نقصان پہنچایا۔ کعبہ مشرفہ کے گرد کھڑے محافظوں نے اسے پکڑ لیا اور پھر اسے مناسب کارروائی کے بعد موت کی سزا دے دی گئی۔ اس کے بعد 28 ربیع الاول سن 1351 ہجری کو شاہ عبد العزیز نے اس پتھر کو دوبارہ کعبہ مشرفہ کی دیوار میں نصب کیا جو اس فاتر العقل افغانی نے نکال باہر کیا تھا۔ حجر اسود اس وقت ایک مکمل پتھر کی صورت میں نہیں ہے جیسا کہ یہ جنت سے اتارا گیا تھا، بلکہ حوادث زمانہ نے اس متبرک پتھر کو، جس کو بوسہ دینے کے لیے اہل ایمان کے دل ہر وقت بے چین رہتے ہیں، مختلف اور کئی ٹکڑوں میں تبدیل کر دیا ہے۔ انشاءاللہ اس موضوع پر بات چلتی رہے گی۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے بس اتنی سی دعا ہے کہ وہ ہم مسلمانوں کو متحد کر دے، اسلام پر، قرآن کے احکامات پر اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنتوں پر مکمل عمل کرنے کی توفیق عطا کرے۔ آمین۔